बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फ्रेंड्स, आज का व्लॉग है इमरेट्स एयरलाइन बोइंग 777 केबन टूर न्यू ब्रांड इकानमी क्लास सीट्स नाइट टेक ऑफ दुबई टू इस्लामाबाद रनवे पॉपी लाइट्स। तो आज इन सब चीज़ों के बारे में कुछ ना कुछ आपको बताने की कोशिश करूँगा। तो दोस्तों, ये बोइंग 777-300 ER इमरेट्स का बोइंग, जिसे कॉमनली 777 कहते हैं, उसकी परवाज़ है दुबई से इस्लामाबाद के लिए। तकरीबन सुबह के 3 बजे हैं और मुसाफिरों ने इस एयरक्राफ्ट के अंदर आना शुरू कर दिया है। लोग अपनी सीटों पर बैठना शुरू हो गए हैं। इंशाअल्लाह कुछ देर बाद जब पैसेंजर कंप्लीट हो जाएंगे तो ये इस्लामाबाद के लिए अपनी मंजिल की तरफ रवां दवा होगा। मेरी अल्लाह ताला से यही दुआ है कि जितने भी मुसाफिर इसके अंदर बैठे हुए हैं वो खैर व आफियत के साथ अपने घरों को पहुँचे। अल्लाह पाक उन्हें अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो थोड़ा सा मैं बोइंग 777-300 ER इस एयरक्राफ्ट का तारफ़ करवाए देता हूँ। तो दोस्तों, अमेरिकन लॉन्ग रेंज वाइड बॉडी एयरलाइनर एयरक्राफ्ट पैसेंजर इसे कहते हैं। इसका मैन्युफैक्चर जो है वो बोइंग कमर्शियल एयरप्लेन्स कंपनी है जो अमेरिका की है, और वर्ल्ड लार्जेस्ट ट्विन जेट ट्विन इंजन 767 इसके बनते हैं। और इसने रिप्लेस किया DC-10S और L-1011 एयरप्लेन को, जो काफ़ी पुराना हो चुका था। उस गैप को इस बोइंग 777 ने फिल किया। तो दोस्तों, ये स्टार्ट हुआ 1990 में, फिर प्रोटोटाइप इसका बना 1994 में, और फिर ये यूनाइटेड एयरलाइंस में इंटर हुआ 1995 में। तो सबसे पहले इसे अमेरिकन एयरलाइन ने अपनी परवाज़ों के लिए शामिल किया। उसके बाद ये लॉन्ग रेंज डिलीवरी की गई 2004 में। तो फिर दोस्तों, पैसेंजर की जो इसके अंदर कैपेसिटी है वो 301 से लेकर 368 तक इसमें पैसेंजर की गुंजाइश है। रफ्तार इसकी 5240 और 8855 नॉटिकल माइल्स है, जो हवा के अंदर काउंट किए जाते हैं। और फिर दोस्तों, ये 97,000 से लेकर 15,840 किलोमीटर तक परवाज़ कर सकता है। फिर इसके अंदर जो इसके व्हील हैं, मेन लैंडिंग गियर जो इसके बनते हैं, उसके अंदर 6 व्हील हैं। और फिर दोस्तों, 777 टेक ऑफ वेट जो इसका है, जो वेट उठा कर ये टेक ऑफ कर सकता है, वो 247 से लेकर 299 टन तक ये वज़न उठाकर परवाज़ कर सकता है। तो दोस्तों, 2018 में इमरेट्स एयरलाइंस इस बोइंग 777 का लार्जेस्ट कस्टमर था। उस ज़माने में 2018 में इमरेट्स ने 163 ये बोइंग 777 ख़रीद कर इमरेट्स एयरलाइन में शामिल किए। सीटिंग अरेंजमेंट जो इसकी बनती है वो कुछ इस तरह से है कि इसके 3 पोर्शन हैं। F, उसमें 1 से लेकर 8 तक सीटें होती हैं, जो फर्स्ट सीट्स कहलाती हैं, या बिज़नेस क्लास सीट्स उनको कहते हैं। फिर इसका C पोर्शन है, उसके बाद सेकंड, उसमें 9 सीरीज़ से लेकर 15 सीरीज़ तक सीट्स होती हैं, जिसे प्रेस्टीज सीट्स कहते हैं, और उसकी 56 सीटें बनती हैं। फिर उसके बाद जो तीसरा पोर्शन है वो Y है, 28 से 53 इसकी सीरीज़ बनती है, और इकानमी क्लास की जो सीटें हैं वो 227 बनती हैं। अगर इन सब को काउंट किया जाए तो पैसेंजर जो इसके अंदर बैठते हैं वो 291 है। और ये एयरक्राफ्ट भी इस्लामाबाद के लिए सीट बाई सीट है। तो इस तरह करके जो इन्होंने इसकी कैपेसिटी बताई है 301 मुसाफिर से लेकर 368 मुसाफिर तक। फिर उसमें अमला शामिल होता है, जिसमें एयरक्राफ्ट के पायलट, एयर होस्टेसेस, इंजीनियर्स, को पायलट और बाकी जो एयरक्राफ्ट के लिए अमला चाहिए होता है वो इसके अंदर
شامل ہوتا ہے۔ تو دوستو اس کی سیٹنگ ارینجمنٹ اس طرح سے ہے کہ فرسٹ جو اس کی رو بنتی ہے بزنس کلاس کی، اس میں 3 سیٹیں درمیان میں اور 2 رائٹ 2 لیفٹ، ان کے نمبر جو ہوتے ہیں وہ A B D E F سینٹر میں، H J رائٹ سائڈ پر۔ اور پھر جو اکانومی کلاس ہے اس میں 3 سینٹر میں، 3 رائٹ اور 3 لیفٹ، ABC لیفٹ کی جانب، DEF سینٹر میں، GHJ لیفٹ کی جانب ہوتی ہیں۔ تو اس کی ایمرجنسی کے لیے 4 راستے انہوں نے دیے ہوئے ہیں۔ سب سے پہلے جو ان کا سیریز بنتی ہے 1 سے 8، جہاں پر پائلٹ کے بعد فرسٹ کلاس شروع ہوتی ہے، وہاں سے ایک رائٹ کی طرف ایمرجنسی حادثاتی طور پر نکلنے کے لیے گیٹ ہے اور ایک لیفٹ سائڈ پر۔ پھر اس کے بعد دوستو سی پورشن شروع ہوتا ہے جو پریسٹیج، جہاں پر 56 سیٹس ہوتی ہیں جو 9 سے 15 سیریز تک بنتی ہیں، وہاں بھی انہوں نے ایگزیکٹ دیا ہوا ہے، ایک رائٹ پر اور ایک لیفٹ پر۔ پھر اکانومی کلاس شروع ہوتی ہے، وہاں پر بھی ایگزیکٹ ہے، ایک رائٹ پر اور ایک لیفٹ پر، جس کی سیریز بنتی ہے 28 سے 53 اور جہاں پر 227 سیٹس ہیں۔ پھر ایک لاسٹ میں رائٹ اور لیفٹ ڈور ہے، وہاں سے بھی ایمرجنسی نکلنے کی گنجائش ہوتی ہے۔ تو اس طرح اس بوئنگ 777 میں 4 جگہ سے راستے ہیں ایمرجنسی حادثاتی طور پر نکلنے کے لیے، لیفٹ اور 4 رائٹ۔ اگر ٹوٹل کاؤنٹ کیا جائے تو 8 راستوں سے مسافر ان کیس آف اللہ نہ کرے ایمرجنسی اس ایئر کرافٹ سے باہر نکل سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ بوئنگ 777 ہے، یہ رات کا وقت ہے، تقریباً جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا صبح کے 3 بجے ہیں، اور اب اس بوئنگ 777 نے رن وے کے اوپر چلنا شروع کر دیا ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد یہ ٹیک آف کر جائے گا۔ یہ رن وے کے اوپر لگی ہوئی لائٹس ہیں جنہیں پاپی لائٹس کہتے ہیں، جو VGSI کہلاتی ہیں، ویژول گلائڈ سلوپ انڈیکیٹر بھی انہیں کہتے ہیں۔ اور یہ 4 لائٹ باکسز ارینجمنٹ ہوتی ہے جو رن وے کے ایج کے اوپر لگائی جاتی ہے پائلٹ کی گائیڈ لائن کے لیے۔ ان کا کلر ریڈ اور وائٹ ہوتا ہے، لیکن رات کے وقت یہ مختلف کلر پیش کرتی ہیں۔ تو دوستو یہ ایکچول ویژول پرپز کے لیے سلوپ انفارمیشن پائلٹ کو دیتی ہیں۔ ایئر ٹریفک کنٹرول پائلٹ کو جو سپیس خالی ہوتی ہے اس کی طرف اسے اترنے کی اجازت دیتا ہے ایئر ٹریفک کنٹرول۔ تو اس طرح کر کے یہ ساری جو لائٹس رن وے کے اوپر آپ کو نظر آ رہی ہیں، یہ پائلٹ کے انفارمیشن کے لیے، اور رن وے کے اوپر کتنا سلوپ ہے، کس سمت میں اسے ٹیک آف کرنے کی اجازت ہے، کس سمت سے اس نے لینڈنگ کرنی ہے۔ تو یہ ساری کی ساری انفارمیشن ان لائٹس کے ذریعے پائلٹ کو ملتی ہیں۔ تو پھر دوستو بوئنگ 777 ایمریٹس ایئر لائن، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ 163 یہ بوئنگ 777 انہوں نے 2018 میں خریدے۔ اب ان کے پاس کچھ نئے بوئنگ 777 بھی شامل ہو گئے ہیں۔ بوئنگ 777 میں جو ایمریٹس نے 2018 میں لیے وہ سمپل بوئنگ 777-300ER ہے۔ اس کے بعد پھر اس کے ماڈل اور بھی انٹروڈیوس ہوئے، جیسا کہ 777-200، 777-300، 777-200LR، 777-200ER اور 777-300ER۔ اس کے بعد پھر 777X بھی انٹروڈیوس ہوا جو کچھ جدید ہے۔ پھر اس کے بعد 777F کی سیریز بھی امریکہ نے شروع کی۔ تو ابھی یہ بوئنگ 777 جو ایئر کرافٹ ہے یہ دنیا کا وائڈ باڈی ایئر لائنر کے طور پر انٹروڈیوس ہوا ہے۔ اس کے مینوفیکچرر جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ امریکن بوئنگ کمرشل ایئر پلینز کمپنی ہے، اور ورلڈ لارجسٹ ٹوین جیٹ ٹوین انجنڈ 767 رکھنے والا یہ پیسنجر ایئر کرافٹ ہے، اور اس نے ریپلیس کیا DC-10S اور L-1011 ٹی جیٹس
پیسنجر ایئر کرافٹ کو. تو اب الحمدللہ ہم دبئی سے اسلام آباد کی طرف رواں دواں ہیں. اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ سارے مسافر خیریت سے اپنے گھروں کو پہنچے. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا. ٹیک کیئر, بی ہیپی, گاڈ بلیس یو اینڈ یور فیملی. آمین ثم آمین.